हुकूमत के ताबूत में आखिरी कील ठोंकने के हवाले से कल रात बड़ी मीटिंग क्या हुई है। नवाज शरीफ के करीबी दोस्त ने नवाज शरीफ की कौन सी मजबूरियों को अयां किया है। पंजाब हुकूमत छोटे और सस्ते हथकंडों पे क्यों उतर आई है। विफाक के अंदर हुकूमत बचाने के हवाले से विफाकी हुकूमत के लोग क्या प्लानिंग कर रहे हैं। एमकेएम ने कौन सी बड़ी धमकी दी थी हुकूमत को गिराने की। आप सब पर सलामती हो। जफर इकबाल का लिखा हुआ है, आग का रिश्ता निकल आए कोई पानी के साथ, जिंदा रह सकता हूं ऐसी ही खुश इम्कानी के साथ। बात है कुछ जिंदा रह जाना भी अपना आज तक, लहर थी आसूदगी की भी परेशानी के साथ। चल रहा है काम सारा खूब मिलजुल कर यहां, कुफ्र भी चिमटा हुआ है जज्बे ईमानी के साथ। ये वो दुनिया है कि जिसका कुछ ठिकाना ही नहीं, हम गुजारा कर रहे हैं दुश्मने जानी के साथ। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, कल के दिन जो बड़ी खबर मंजर आम पे आई, साबिक डीजी आईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद बेशुमार लोग बेशुमार दास्तानें बयान कर रहे हैं और उनकी दास्तानों के पीछे बातें ये हो रही हैं कि देखें अब क्या होगा। याद रहे कि ये अभी केस है, अभी वर्डिक्ट नहीं सुनाई गई। केस है और केस का अंजाम कुछ भी हो सकता है। कल रात अपोजिशन की तमाम जमातों ने एक बड़ा इजलास किया जिसमें मौलाना फजलुर रहमान भी थे, महमूद खान अचकजई भी थे, बैरिस्टर गौहर भी थे, उमर अयूब भी थे, शिबली फराज भी थे, असद कैसर भी थे, मोहम्मद अली दुरानी भी थे, लियाकत बलोच भी थे और भी रहनुमा थे जिन्होंने हुकूमत के खिलाफ आइन की बहाली, अवामी इशूज पर एक साथ चलने पर इतफाक किया और मुशावरती अमल मजीद जारी रखने का फैसला हुआ। कभी कभार होता है कि कुछ फैसले जो हैं वो पेंडिंग्स में चले जाते हैं। आप सोच विचार में रहते हैं कि यार मुझे ऐसा करना चाहिए करना चाहिए करना चाहिए, और इसी सोच विचार में एक वक्त ऐसा आता है कि आपके सामने आपको दिखाई देता है कि सैलाबी रैला आ रहा है और आपको लगता है कि मैं अब फलांग के दूसरी तरफ चला जाऊं या रुक जाऊं। यानी आपको सिर्फ बातें यही आ रही थी कि सैलाबी रैला आएगा, सैलाबी रैला आएगा, और आप कश्मकश में थे कि पता नहीं आएगा या नहीं आएगा। आप वो फैसला करने में उस वक्त मजबूत नहीं खुद को पा रहे थे और आप उस जगह को फलांग के दूसरी तरफ जाना नहीं चाह रहे थे। लेकिन फिर जब दूर से आपने सैलाबी रैले को आते हुए देखा, कान पड़ी आवाज सुनाई दी, किसी ने कहा कि भागो सैलाबी रैला आ रहा है, तो आपने फटाफट उस रास्ते को फलांगा और दूसरी तरफ चले गए ऊंची चोटी के ऊपर कि हां इधर खड़े होके मैं किसी हद तक महफूज हूं। नहीं मालूम कि सैलाबी रैला कितनी देर तक चलता रहेगा, इसकी ऊंचाई कितनी होगी, इसकी लपेट में मैं आऊंगा या नहीं आऊंगा, और अगर लपेट में आया तो वो टखनों तक रहेगा, घुटनों तक आएगा, पेट तक आएगा या मुंह तक चला आएगा। आपको थोड़ी बहुत सेटिस्फेक्शन जरूर होती है कि जिस जगह पे खड़ा हूं यहां पे कुछ अरसा तो बच सकता हूं, और हुआ तो हो सकता है कि ये गुजर जाए और मैं यहां पे पूरा बच जाऊं। वही मामला था कि जमात इस्लामी को मनाने की कोशिश की जाती रही कि आए बैठे हमारे इत्तेहाद के साथ। जमात इस्लामी ने कहा इनफरादी तौर पे करेंगे, इश्तराक कर सकते हैं, इत्तेहाद नहीं कर सकते। लोग जाके वहां पे तकारीर करते रहे। महमूद खान अचकजई साहब को टास्क सौंपा गया, मौलाना फजलुर रहमान साहब को पैगामात भिजवाए गए, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अभी तक इत्तेहाद नहीं किया। फिर दीगर जमातों को और भी भिजवाए गए, इत्तेहाद ना हो पाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी तौर पे इंतशार की खबरें सामने आती रही, उधर रिफ्ट का मंजरनामा पनपता रहा, इत्तेहाद नहीं हो पाया। कल की एक खबर आई, उस खबर के बाद सबने सोचा कि इत्तेहाद का होना बेहद जरूरी है। वो खबर जो है अब उसके बारे में बहुत सारे इल्जामात, बहुत सारी बातें अब आके बहुत सारे लोग करना शुरू हो गए कि जिसमें हामिद मीर साहब ने बड़े इंकशाफात किए हैं और ख्वाजा आसिफ साहब वो बड़े इंकशाफात कर रहे हैं। यानी ख्वाजा आसिफ साहब ने यहां तक कह दिया जी कि बाजवा साहब जो थे वो फैज हमीद साहब को आर्मी चीफ बनवाना चाहते थे, पूरा जोर उन्होंने लगाया, फिर एंड पे आके उन्होंने उनसे जोर हटा दिया और उन्होंने कहा जी आसिम मुनीर साहब की जगह आप किसी को भी आर्मी चीफ लगा दें। सवाल यह पैदा होता है कि बाजवा साहब की मरहूने मिन्नत आपकी पीडीएम की गवर्नमेंट थी, तो यह कैसे मुमकिन था कि बाजवा साहब के आप मुखालिफ चले गए जब बाजवा साहब आर्मी चीफ थे? यानी कोई और अभी बना नहीं था और आपने वहां पे अपना तगड़ापन दिखाया, आपने वहां पे बताया कि यह सियासी कुव्वत है, हम जमहूरी लोग हैं, फैसले हम करने वाले हैं, और आपने बाजवा साहब की बात को पसे पुश डालते हुए अपनी ईमान के ऊपर कर लिया सारा कुछ। एक सवाल है, मासूमाना सा सवाल है, लेकिन अब आके जब पता चलता है कि शेर ने चिंगाड़ना कम कर दिया है, जब पता चलता है
کہ ہاتھی کی قوت جواب دے چکی ہے جب پتہ چلتا ہے کہ جراف جو ہے اس کا قد بھی اتنا اونچا نہیں رہا، جب پتہ چلتا ہے کہ چیتا جو ہے وہ بھی اب کس مسایا سا پھرتا ہے، جب معلوم پڑتا ہے کہ طاقت پتہ نہیں کس میں ہے کس میں نہیں ہے، تو اس وقت پھر آپ بھی غرانے لگتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ مجھ میں طاقت آئی ہے، آپ غرانے لگتے ہیں، لیکن کتنی دیر تک غراتے رہیں گے؟ اسی صورتحال کو بھانپتے ہوئے فیصلہ ہوا اور اس میٹنگ کو خفیہ رکھا گیا. یعنی آپ یہ اندازہ لگائیں کہ جس میٹنگ کو خفیہ رکھا گیا ہو اور وہ میٹنگ صبح کو افشا ہو، یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب اس میں بیٹھے ہوں، جماعت اسلامی کے نمائندے یعنی لیاقت بلوچ صاحب اس میں بیٹھے ہوں، پی ٹی آئی کے انٹیئر لیڈرشپ بیٹھی ہو، محمود خان اچکزئی بیٹھے ہوں اور رہنماؤں کو آپ نے وہاں پہ دعوت دی ہو، مجلس وحدت المسلمین بیٹھی ہو، سنی اتحاد کونسل بیٹھی ہو، سارے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوں اور وہ خفیہ رکھ لی جائے، تو اس کا مطلب یہ کہ سبھی کسی ایک نقطے پہ متفق ہو چکے ہیں. 14 اگست کے بعد یعنی آج کے 2 دن کے بعد وہ جو باتیں ہوتی تھی کہ اگلے مہینے میں دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، اس تحریک کو ابھی سے مضبوط کرنے کا اشارہ دیتی ہے. انہوں نے بیٹھ کے اتفاق کیا، تحریک چلاتے ہیں، اس حکومت کے خلاف چلاتے ہیں، مضبوطی سے چلاتے ہیں، اتحاد کے ساتھ چلاتے ہیں، جمہوریت کے لیے چلاتے ہیں، معیشت کے لیے چلاتے ہیں، سیاسی وابستگی بچانے کے لیے چلاتے ہیں اور اپنی سیاست کو چلانے کے لیے چلاتے ہیں. یعنی انہوں نے کل رات یہ عہد کر لی ہے. اب اس عہد کا اعلامیہ کیا جاری ہوگا؟ اس میں کریڈٹ جو تھا وہ محمد علی درانی صاحب کا تھا، کیونکہ میزبان محمد علی درانی تھے. محمد علی درانی پاکستان کے سینئر سیاستدانوں میں شمار ہوتے ہیں، مشرف گورنمنٹ کے اندر موجود رہے، وفاقی وزیر رہے، لیکن بے شمار مواقعوں کے اوپر انہیں افہام و تفہیم کی سیاست کا ایک اچھا کھلاڑی مانا جاتا ہے. زیرک سیاستدان ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کس موقع کے اوپر کس کو رام کرنا ہے، کس کو بٹھانا ہے اور معاملات کو بہتر کس طریقے سے کرنا ہے. کردار ادا کرنے کی بے شمار کوششیں وہ پہلے کر چکے ہیں دونوں اطراف میں، لیکن وہ شاید اس حوالے سے کارگر ثابت نہیں ہوئی. لیکن اس میں محمد علی درانی صاحب نے میرے سامنے کئی بار یہ بات کی کہ میں پشیمان نہیں ہوں گا، میں کبھی بھی حوصلہ نہیں ہاروں گا، میں کبھی بھی بیٹھ نہیں جاؤں گا. تو اس وجہ سے وہ اٹھے اور انہوں نے ملاقات کروائی. اب دیکھیے کہ اس کا انجام جو ہے وہ کیا نکلتا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. دوسری طرف نواز شریف صاحب کا بیانیہ، خاموشی، سکوت مکمل. یعنی کبھی کبھار آئیں بھی تو مری سے نکلتے ہوئے صرف ایک تصویر آتی ہے کہ فیملی نے رکوا کے تصویر ساتھ میں بنوائی. زبیر عمر صاحب، پرانے رفیق، بہت گہرے رفیق، جو ذاتی ترجمان ہوا کرتے تھے نواز شریف صاحب کے، ان سے میں نے پوچھا کہ نواز شریف صاحب کی خاموشی کی وجہ کیا ہے. تو انہوں نے یہ بتایا کہ نواز شریف صاحب کا مشرف سے پہلے 1993 میں ان کا بیانیہ جو تھا وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو چکا تھا، اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ کا مطلب یہ تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی حکومت کے اندر انٹروین کے مخالف تھے، اور انہوں نے اسی کی بنیاد کے اوپر اپنی سیاست کو آگے چلایا. لیکن بے شمار مواقعوں کے اوپر جب ان کی بات ہوتی تھی تو وہ پھر کھڑے ہو جاتے تھے اور اس کو ایک بیانیہ بنانا چاہتے تھے. اور اب آ کے جب ان کا چھوٹا بھائی پرو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تحریک کو چلانا چاہتا ہو اور اس کی سیاست کو چلانا چاہتا ہو، تو وہاں پر میاں نواز شریف صاحب کی مجبوری ہے خاموش رہنا. وہ کیوں بولیں گے؟ اگر وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ اپنے ہی بیانیے پہ بولیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوا. زبیر عمر صاحب کہتے ہیں کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا استعارہ اس وقت عمران خان ہے، اور کیا وہ عمران خان کے پیچھے جا کے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ قطعی طور پہ نہیں ہو سکتے. تو اس لیے وہ خاموشی میں ہی اپنی عافیت جان رہے ہیں. لیکن خاموشی میں ہی یہ سیاست کا قفل جو ہے وہ لگے گا تو اس کی چابی کس کے پاس ہوگی؟ یہ ایک سوال ہے. دوسری طرف عدلیہ میں جو ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں، سپریم کورٹ کے اندر جو منظرنامہ پنپ رہا ہے کہ سیاستدانوں کے مخالف متحد ہو رہے ہیں، عدلیہ کے ججز ایک دوسرے کے بارے میں لابنگ کر رہے ہیں، تو ایسی صورتحال میں ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ ہمارے پاس نتائج کیا ہیں کہ پاکستان کے عام عوام کے مسائل کیا یہی ہیں؟ کیا یہی مسئلہ ہے کہ سیاستدانوں میں سے کون رام ہو رہا ہے؟ کیا یہی مسئلہ ہے کہ کون سا مان رہا ہے کون چھوڑ کے جا رہا ہے؟ کیا یہی مسئلہ ہے کہ کس کی بڑے گھر کے ساتھ اچھی ہے اور کس کی نہیں؟ پاکستان کے بنیادی مسائل کچھ اور ہیں، لیکن اس کی طرف توجہ اسی طریقے سے ہی دی جائے گی کہ ارشد ندیم نے گولڈ میڈل جیتا اور آج جا کے وہاں پہ اعلان کر رہے ہیں کہ تمہارے گاؤں کے اندر سیوریج کا نظام بنایا جائے گا. تو پھر پاکستان کے ہر گاؤں والے جو ہیں وہ اسی خواہش کو اپنے دل میں دبائے بیٹھیں گے کہ کاش کل کوئی ارشد ندیم ہمارے بھی گاؤں کا پیدا ہو تو ہمارے بھی گاؤں کے اندر سیوریج کا نظام بن سکے، ہم بھی ترقی کر سکے، ہم بھی خوشحالی دیکھ سکیں. یہ ہماری قسم پرسی ہے کہ ہم نے اس سیاست کو بھی کریڈٹ کے طور پہ لینا ہے، اور کریڈٹ بھی چند دنوں کا.
مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔